मिर्जा साहब बार बार एक जुमला कहते हैं कि मेरे से बड़ा कोई आलम नहीं है, मैं सबसे बड़ा आलम हूं, मेरे साथ कोई मुनाजरा नहीं कर सकता, मैं इस वक्त का सबसे बड़ा इंजीनियर हूं, आलम हूं, पढ़ा लिखा मौलवी हूं। ये कहते हैं इंजीनियर मिर्जा। फिरौन भी यही कहता था कि मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं, और अल्लाह ने उसके गरूर का अंजाम दुनिया और आखिरत में वाजिया कर दिया। उसकी लाश आज भी मिस्र के अजायबघर में पड़ी है। ये गरूर और तकब्बर का अंजाम है। नबियों वाली जो अखलाक नबूवत है ना, अल्लाह ताला ने इसका कुछ हिस्सा मुझे दिया है। ठहरो मुन्ना, इतनी जल्दी ना करो। लगता है आप अब्दुल्ला बिन अबी को भूल गए हैं। कौन था अब्दुल्ला बिन अबी, जिसे अमीरुल मुनाफिकीन कहा गया, जो मुनाफिकीन का बाप है। वो बज़ाहिर मुसलमान था, उसकी दाढ़ी भी थी, उसका हुलिया भी मुसलमानों वाला था। वो नमाज भी 5 वक्त बाजमात पढ़ता था, कुरान की भी तिलावत करता था, लेकिन था वो मुनाफिक। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के साथ जंग के लिए निकलने का ऐलान किया, तो अब्दुल्ला बिन अबी उस वक्त अपने साथियों के साथ निकला था, लेकिन आइन मौके पर वो पीछे हट गया था और भाग गया था। ये थी मुनाफिकत, मैदान छोड़ के भागना, ये मुनाफिकत थी। और आप हर जगह पे मैदान छोड़कर भागते हैं। तो क्या मिर्जा साहब आप भी कहीं वही गलती तो नहीं दोहरा रहे जो फिरौन, नमरूद, अबू जहल और शैतान ने दोहराई, जिन्होंने तकब्बर किया, गरूर किया, और उनका अंजाम दुनिया ने देखा कि जितना बड़ा आलिम मैं हूं, इतना बड़ा किसी माँ ने जना ही नहीं, कोई पैदा ही नहीं हुआ। मैंने उनकी इस तरह के काफी ज्यादा अल्फाज देखे हैं। मुख्तलिफ उलमा की वो तौहीन करते हैं। जी पुड़िया है इमाम हनीफा ने लिखी किताब अल फिकुल अकबर। मुल्ला अली कारी ने बकायदा दिफा किया है कि हमारा इमाम सही भौंके गया था, हमारा इमाम सही भौंके गया था। सब तो पहले गौस कुतुब अफजाल मरण, बल्कि कहना चाहिए होते कुत्ते दी मौत मरण क्योंकि उन्हें को इख्तियार सी, बल्कि कहना चाहिए होते कुत्ते दी मौत मरण क्योंकि उन्हें को इख्तियार सी। यकीन करे कुत्ते की औकात नहीं, कुत्ते की औकात नहीं, मौलवियों की कुछ नहीं कर सकते। मुझे बताओ ये 2 भाई लाहौर के कितने अरसे से कुत्ते की तरह भौंक रहे हैं, कुत्ते की तरह भौंक रहे हैं। 10 यहूदी भी ऐसे नहीं थे जो आप पे ईमान लाए हो। वो कहते थे ये कल के छोकरा आके हमें बताएगा, वो कहते थे ये कल के छोकरा आके हमें बताएगा। ये नबियों वाली जो अखलाक नबूवत है ना, अल्लाह ताला ने इसका कुछ हिस्सा मुझे दिया है। आलम दीन के लिए सबसे बड़ी बात उसका अखलाक होता है, उसका बोलने का तरीका होता है। और आप मिंबर रसूल पे बैठ के किस तरीके से बोल रहे होते हो, इसका मुहासबा आपने खुद करना है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब बहुत सारी मिसालें देते हैं। आज उनके लिए मैं भी कुछ मिसालें लेकर आया हूँ। मेरी जो आज की वीडियो है, इसका मैसेज यही है कि गरूर और तकब्बर जो है वो तबाही का सबब बनता है। और वक्त जाया किए बगैर वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों, मिसाल नंबर 1, शैतान यानी इब्लीस ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुकाबले में गरूर किया और अल्लाह के हुक्म को जुटलाया। और वो यही समझता था कि मैं आग से बना हूँ और आदम मिट्टी से बना है, और मैं आदम अलैहिस्सलाम से अफजल हूँ। तो उसने अल्लाह के हुक्म को जुटलाया और उसने सजदा नहीं किया, और उसका नतीजा क्या निकला कि हमेशा के लिए दुदकार दिया गया और तबाही और लानतें उसका मुकद्दर बनी। दोस्तों, मिसाल नंबर 2, नमरूद से कौन वाकिफ नहीं। दोस्तों, नमरूद के बारे में मशहूर है कि जब वो अपनी ताकत और तकब्बर में बहुत आगे बढ़ गया, तो अल्लाह ताला ने उस पर एक छोटा सा मच्छर मुसल्लत कर दिया, जो उसके नाक से उसके दिमाग तक जा पहुंचा। और उसका फिर जो अंजाम हुआ वो दुनिया ने देखा। वो अपने हवारियों से, अपने गुलामों से, अपने वजीरों और मशीरों से अपने सर में जूते मरवाता था, और वो जूते खा खा कर हलाक हो गया। किस वजह से? तकब्बर की वजह से, गरूर की वजह से। दोस्तों, मिसाल नंबर 3, दोस्तों, अबू जहल ने खुद को एक जबरदस्त जंगजू समझा। अबू जहल को अपनी दौलत, अपने कबीले और अपनी ताकत पर गरूर था। तकब्बर करता था कि कोई मेरे मुकाबले में लड़ नहीं सकता, कोई मुझको हरा नहीं सकता। और अल्लाह ताला की शान देखो कि 2 इंसारी बच्चों ने उसको वास्ले जहन्नम किया। ये था गरूर का अंजाम। दोस्तों, मिसाल नंबर 4, मिर्जा साहब बार बार एक जुमला कहते हैं कि मेरे से बड़ा कोई आलम नहीं है, मैं सबसे बड़ा आलम हूं, मेरे साथ कोई मुनाजरा नहीं कर सकता, मैं इस वक्त का सबसे बड़ा इंजीनियर हूं, आलम हूं, पढ़ा लिखा मौलवी हूं। ये कहते हैं इंजीनियर मिर्जा। फिरौन भी यही कहता था कि मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं, और अल्लाह ने उसके गरूर का अंजाम दुनिया और आखिरत में वाजिया कर दिया। उसकी लाश आज भी मिस्र के अजायबघर में पड़ी है। ये गरूर और तकब्बर का अंजाम है। तो क्या मिर्जा साहब आप भी कहीं वही गलती तो नहीं दोहरा रहे जो फिरौन, नमरूद, अबू जहल और शैतान ने दोहराई, जिन्होंने तकब्बर किया, गरूर किया, और उनका अंजाम दुनिया ने देखा। एक तो आज भी माह रमजान में भी कैद में है। मिर्जा साहब सबसे बड़ी और 5वीं मिसाल, लगता है आप अब्दुल्ला बिन अबी को भूल गए हैं। कौन था अब्दुल्ला बिन अबी, जिसे अमीरुल मुनाफिकीन कहा गया, जो मुनाफिकीन का बाप है। वो बज़ाहिर मुसलमान था, उसकी दाढ़ी भी थी,
اس کا حلیہ بھی مسلمانوں والا تھا، وہ نماز بھی 5 وقت باجماعت پڑھتا تھا، قرآن کی بھی تلاوت کرتا تھا، لیکن تھا وہ منافق۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کے ساتھ جنگ کے لیے نکلنے کا اعلان کیا تو عبداللہ بن ابی اس وقت اپنے ساتھیوں کے ساتھ نکلا تھا، لیکن عین موقع پر وہ پیچھے ہٹ گیا تھا اور بھاگ گیا تھا۔ یہ تھی منافقت، میدان چھوڑ کے بھاگنا، یہ منافقت تھی۔ اور آپ ہر جگہ پہ میدان چھوڑ کر بھاگتے ہیں۔ یہ سلسلہ اب سے نہیں شروع ہوا، یہ 3-4 سال پیچھے چلے جائیں، یہ مفتی طارق مسعود صاحب سے شروع ہوا تھا۔ آپ نے ان کو مناظرے کا چیلنج کیا، وہ بیچارے اتنی دور سے جہلم آئے، جہلم آ کے 24 گھنٹے یا 18 گھنٹے انہوں نے وہاں پہ وقت گزارا، آپ کو فون کالز کی، آپ نے فون کالز نہیں اٹھائیں، انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا اور وہ وہاں سے چلا گیا۔ آپ نے انہیں مناظرے کے لیے بلایا اور آپ ان کے سامنے نہیں ہوئے، آپ نے ان کا فون اٹھانا پسند نہیں کیا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ مناظرے سے پیچھے ہٹ گئے، آپ بھاگ گئے، اور جب وہ واپس چلا گئے تو پھر اپنے کمرے سے بیان آ گیا کہ جی میں تو یہ کر دیا، وہ کر دیا، ایسا ہو گیا، ویسا ہو گیا۔ ایسے نہیں ہوتا سر، آپ صرف تنقید کرتے ہیں، منافقت دکھاتے ہیں آپ۔ اور پھر یہ معاملہ صرف مفتی طارق مسعود تک ہی محدود نہیں رہا، بلکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کبھی کسی عالم کو انہوں نے مناظرے کا چیلنج کر دیا تو کبھی کسی اسکالر کو۔ تو جب انہوں نے ان کے ساتھ مناظرے کے لیے ان کا چیلنج ایکسیپٹ کیا تو وقت آنے پر پھر انہوں نے وہی حرکت کی، اپنا بوریا بستر سمیٹا اور بھاگ گئے، مناظرے سے پیچھے ہٹ گئے۔ تو آپ کی یہ جو چند مثالیں ہیں ان کو دیکھ کے مجھے آپ میں اور عبداللہ بن ابی میں کوئی فرق نظر نہیں آتا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ کوئی 1.5 سال پیچھے چلے جائیں، عمران خان کے اوپر انہوں نے تنقید کی۔ بڑی خوشی ہوئی ہے آپ کو دیکھ کے۔ آدھی اکیڈمی تو پہلے ہی آپ کے ساتھ تھی، خان صاحب کے نکالے جانے کے بعد باقی بھی آپ کے ساتھ کے اوپر جس نے یو این او کے اندر بہترین تقریر کی، لا الہ الا اللہ کا نعرہ بلند کیا، اس شخص کے اوپر جس نے اسلامو فوبیا کے خلاف پوری دنیا کے اندر اتنی طاقتور آواز اٹھائی کہ کبھی کسی مسلمان حکمران نے نہیں اٹھائی، اور اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ 15 مارچ ہر سال جو ہے اسلامو فوبیا کے حوالے سے ایک دن قرار دے دیا گیا۔ اس شخص کے اوپر جس نے آج سے 10 سال پہلے انڈیا میں ایک کانفرنس میں شریک ہونے سے صرف اس لیے انکار کر دیا کہ وہاں پہ سلمان رشدی آیا ہوا ہے اور وہ گستاخ رسول ہے، میں ایسے فورم سے خطاب نہیں کروں گا، اب اس شخص کو بھی اپنے عشق رسول کا سرٹیفکیٹ ان جاہل مولویوں سے لینا پڑے گا۔ تو ہمیں فوبیا نہیں ہوا۔ آج آپ عمران خان صاحب کو امت مسلمہ کا لیڈر کہنا چھوڑ دیں، اسلام سے انہیں ہٹا دیں، اور ان کا وہ جو لچ فرائی کرتے ہیں نا جی، وہ عمران خان صاحب کو پیچھے سے کہ جی، تو میں آپ لوگوں کو پہلے بھی یہ نصیحت کر رہا تھا اپریل 2022 سے کہ عمران خان صاحب کو ایک سیاسی لیڈر سمجھیں، ان کو مذہبی پیشوا نہ بنائیں۔ اگر آپ یہ کہیں گے کہ وہ ولی اللہ ہے جس طرح پی ٹی آئی کے لونڈے لپاڑوں نے مشہور کر دیا اور اس کو ایک مذہبی پیشوا بنا کے پیش کر رہے ہیں، ایک کریکٹر والا انسان پیش کر رہے ہیں، معذرت کے ساتھ عمران خان کے نوجوان ان کی پی ٹی آئی ٹائیگر فورس کی طرف سے جب انہوں نے ان کو اڑے ہاتھوں لیا تو پھر انہوں نے معذرت کر لی، معافی، او جی مجھ سے غلطی ہو گئی، میرے منہ سے نکل گیا، مجھے معاف کر دو، میں معافی مانگتا ہوں۔ یہ بڑے تیز لوگ ہیں، یہ تو پیچھے پڑ جاتے ہیں، تو انہوں نے بات بدل دی، لوگ پھر خاموش ہو گئے۔ اب پھر انہوں نے معاملے کو اجاگر کیا، اپنی مثالوں کی اتنی لمبی لسٹ شائع کر دی انہوں نے کہ وہ لسٹ جنہوں نے ان کو دی وہ سب جانتے ہیں کہ انجینئر صاحب کا دماغ کتنا ہے اور کتنا یہ کام کرتا ہے، کہ وہ لسٹ کہاں سے آئی، کیا کیا انہوں نے اس لسٹ میں بولا، وہ سارے جانتے ہیں۔ اس کے بعد اب 2025 میں انہوں نے دوبارہ عمران خان کو فتنہ قرار دی، اور عمران خان کے جتنے چاہنے والے ہیں، جتنے ان کے سپورٹرز ہیں، ان کو فسادی گروہ کہہ دیا۔ اور بھائی کچھ بولنے سے پہلے سوچ سمجھ لیا کرو۔ اور سب سے بڑی بات کہ عالم دین کے لیے سب سے بڑی بات اس کا اخلاق ہوتا ہے، اس کا بولنے کا طریقہ ہوتا ہے، اور آپ ممبر رسول پہ بیٹھ کے کس طریقے سے بول رہے ہوتے ہو، اس کا محاسبہ آپ نے خود کرنا ہے، باقی تو سارے جانتے ہی ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے عمران ریاض خان اور آفتاب اقبال اور دیگر صحافیوں کو بھی انہوں نے اس میں شامل کر دیا اپنی تنقید میں۔ اب پھر باری باری سب نے ان کو پکڑا، سب نے ان کو ٹھیک ٹھاک رگڑا لگایا جتنا لگایا جا سکتا ہے۔ اور اب پھر وہی جب آفتاب اقبال صاحب نے ان کو کہا کہ ٹھیک ہے میرے ساتھ ایک لائیو ڈیبیٹ کر لیں، اب جس کو کہتے ہو میں اس کو بیچ میں لے آتا ہوں، تو دوبارہ سے پھر وہی معاملہ بھاگ کے ان کا انہوں نے رپلائی نہیں دیا، جواب ہی نہیں دیا۔ انجینئر صاحب میں صرف یہی کہوں گا کہ اگر آپ نے کوئی عبرت حاصل کرنی ہوتی تو وہ اسے ایک لڑکی سے کر لیتے، سیدہ لیلا بطول سے، جنہوں نے آپ کی ایک ایک ویڈیو سے آپ کو ایکسپوز کیا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دے اسی کو ملتی ہے، کیونکہ اگر ہدایت ملنی ہوتی تو ابو جہل کو بھی مل سکتی تھی، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ دار تھے،
لیکن اللہ تعالیٰ جس کو چاہے ہدایت دیتا ہے، اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ پاک اس رمضان کے بابرکت مہینے میں آپ کو ہدایت دے، اور امید کرتا ہوں آپ کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو شیئر کریں اور میری ویڈیو کو لائک کریں۔ میری ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے بتائیں کہ کیا مرزا صاحب واقعی علم پر مبنی گفتگو کرتے ہیں یا پھر وہ ہمیشہ چیلنج دے کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔